آئیے حضرات، مجلس کا آغاز تلاوت حدیث کے ساتھ ہے. ودعائے حضرت امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام سے مجلس کا آغاز ہو چکا. میں اس کارواں کو اور آگے بڑھاتے ہوئے سوز خانی کے فرائض کو انجام دینے کے لیے میں جناب ندیم رضا صاحب و شبیب رضا صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ تشریف لے آئیں. فرائض سوز خانی کو انجام دینے جا رہے ہیں جناب ندیم رضا صاحب و شبیب رضا صاحب. بابا دے بلند نعرہ الصلوات. جنت کی بات اور علی کے ادو کرے جنت کی بات اور علی کے ادو کرے رکھتے نہیں شعور مگر گفتگو کرے بحر غم حسین میں دامن نچوڑ دے تو فرشتے وضو کرے جنت کی بات. صلوات صلی اللہ محمد و آل محمد. تو اپنے جام پہ نازا ہے ساقیا تو اپنے جام پہ نازا ہے ساقیا چودہ پلا بتلائے دیتا ہوں تمہیں میں خانوں کا پتہ بتہاؤ کا خورشید مدعا میرا برج
شرف میں ہے خورشید مطوع میرا برج شرف میں ہے ایک کربلا میں ایک میرا ساقی نجف میں ہے تو اپنے صلوات فرس کی زین سے بے شک اتر گئے ہیں حسین فرس اتر گئے ہیں حسین زمین ڈھونڈ رہی ہے کدھر فرس کی زین سے بے شک اتر گئے ہیں حسین کرے گا شمر کا خنجر تو سر کو جدا کرے گا شمر کا خنجر تو صرف سر کو جدا وگر مر گئے ہے حسین فرس کی زین سے بے شک اتر گئے ہیں حسین سر کٹے ہونٹ خون چہرے پر سرے بری دانت کٹے ہونٹ خون چہرے پر عجیب حال میں شیری کے گھر گئے ہیں حسین فرس کی زین سے بے شک اتر میں ملنے شام کے زندہ میں
सरदार भी है
سلام اس پہ جو قیدی بھی ہے بیمار بھی ہے, پہنچی نزدیک جو لاشے کے سکینہ نے کہا یہ میرے بابا کا بھائی بھی علمدار بھی ہے, سلام اس پہ جو قیدی بھی ہے بیمار بھی ہے, پہنچی نزدیک جو کوفے کے تو بولی زینب سر بھی اُری ہے دربار بھی بازار بھی ہے, سلام اس پہ جو قیدی بھی ہے بیمار بھی ہے.